खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसल गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। खुदा करे मेरे हर एक हम वतन के लिए हयात जुर्म ना हो, ज़िंदगी बबाल ना हो। इमरान खान का एक मास्टर स्ट्रोक जो है वो इस वक्त उनको पे कर रहा है, और वो मास्टर स्ट्रोक था कि उन्होंने जिस वक्त सूबाई असम्बलियाँ तोड़ी, KPK की और पंजाब असम्बली तोड़ी, और उस वक्त के सियासी पंडित और अपने आप को सियासी गुरु कहने वाले ये कहते थे कि इमरान खान ने अपने पाँव पे शायद ख़ुद कुल्हाड़ा मार दिया। लेकिन इमरान खान के इसी मास्टर स्ट्रोक की वजह से PDM की सारी हुकूमत जो है वो इस वक्त घुटनों के बल जो है वो गिरी हुई है। ख़वातीन व हज़रात, अदालत से 14 मई का एक फ़ैसला आ चुका हुआ है, और सिर्फ एक इस फैसले पे इमरान खान साहब की इस कानूनी जंग जीतने की वजह से PDM का टोला जो है वो इस वक्त मुज़ाकरात करने पे आमादा हुआ, और यही वजह है कि इमरान खान साहब उनको घसीट के जो है वो लेकर आए मुज़ाकरात की टेबल पर। आज मुज़ाकरात का दूसरा दौर हुआ, और ख़ासा तवील दौर ये हुआ, और उसमें जिस वक्त उसके बाद तस्वीरें आईं या उसके बाद जो स्टेटमेंट्स आईं, उन स्टेटमेंट्स की नज़र में जो है जो उसमें बयान आया उस स्टेटमेंट्स में वो यही था कि जी मुज़ाकरात जो हैं वो बड़े पॉजिटिव हुए और किसी किस्म का कोई डेडलॉक जो है वो नहीं है। और उसमें बातचीत क्या हुई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से क्या 3 नुकात पेश किए गए, वो बड़े इंपॉर्टेंट है ख़वातीन व हज़रात। लेकिन इस सारे सिनेरियो में जो है वो विनर हमें इमरान खान नज़र आते हैं। आज इमरान खान साहब की ज़मानत मंजूर हुई एक और केस में, और उस पे उन्होंने बयान दिया। उन्होंने कहा हमारा मुतालबा जो है वो सिर्फ एक है कि असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएँ जो बाकी मानदा हैं, यानी नेशनल असम्बली और सिंध असम्बली और उसके अलावा बलूचिस्तान असम्बली। और अगर आप इस बात पे बज़िद हैं कि एक ही दिन इलेक्शन हो तो इसी सूरत हो सकते हैं कि आप फ़ौरन जो है वो असम्बली तहलील कर दें, नेशनल असम्बली। ख़वातीन व हज़रात, इसमें सारे सिनेरियो में जो है वो अगर कुछ थोड़ी सी बज़ाहिर जो लचक नज़र आ रही है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से आ रही है। नून लीग जो है वो, आप जानते हैं कि नून लीग का एक प्लान था जिसके मुतालिक हमने अपने ट्विटर में भी बताया, अपने वीलॉग्स में भी बताया कि उन्होंने एक प्लान बनाया हुआ था कि किसी तरह अक्टूबर तक मामले को खींचा जाए, और अक्टूबर के बाद फिर जो है वो मज़ीद 1 साल की एक्सटेंशन और ली जाए, और सन 2024 में जो है वो इलेक्शंस करवाए जाएँ। ख़वातीन व हज़रात, जो हमारी निगरान हुकूमतें जो पंजाब में और KPK में हैं, इस वक्त उनकी मुद्दत भी पूरी हो चुकी है। दूसरे लफ्ज़ों में वो भी इस वक्त जो है वो इल्लीगली तकरीबन काम कर रही हैं। अब मुज़ाकरात की टेबल पे भी एक मास्टर स्ट्रोक और अहम पत्ता खेला इमरान खान साहब ने, और वो ये कि 3 नुकात रख दिए। और पहला ये कि जी आप मई के अंदर जो है वो तहलील करें असम्बलियाँ। दूसरा उन्होंने ये कहा कि आपने अगर मई में असम्बलियाँ तहलील करते हैं और अगस्त में जाके इलेक्शन करवाते हैं तो ख़वातीन व हज़रात उसके लिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर तो अपनी जगह कायम है 14 मई का, तो अगर 90 दिन से तजावुज़ करने के लिए कुछ भी किया जाएगा तो उसके लिए 2/3 मेजॉरिटी का तरमीम लाना बड़ा ज़रूरी है। यानी अगर आइन में तरमीम करनी है तो 2/3 मेजॉरिटी के साथ करना है। इस वक्त तकरीबन 180-90 के करीब तकरीबन लोग जो है वो असम्बलियों में मौजूद हैं, या गालिबन 200 के करीब। तो 2/3 मेजॉरिटी के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वापस असम्बलियों में आना बड़ा लाजिम है। ये एक शर्त उन्होंने रखी, और तीसरी शर्त जो है वो ये कही गई कि जुलाई में या मैक्सिमम जो है वो अगस्त में जो है वो इलेक्शंस करवाए जाएँ। ख़वातीन व हज़रात, अब टाइमलाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है। इस टाइमलाइन के हवाले से भी हमने ये बताया था कि नून लीग की आप इन मुज़ाकरात में बैठने के बावजूद, इसहाक डार की स्टेटमेंट के बावजूद कि जी कोई डेडलॉक नहीं है, लेकिन आप उनकी बदनीयती से बिल्कुल आप आंखें बंद नहीं कर सकते। उसकी रीज़न ये है कि अब अगर तो इलेक्शंस जो हैं जैसे अगस्त का जिक्र हुआ, तो अगस्त में आपकी चूँकि ये मामला शुरू हो जाएगा बड़ी ईद का, जून में बड़ी ईद भी आ रही है, उसके बाद फिर मुहर्रम का सिलसिला शुरू होता है, फिर सफ़र का सिलसिला शुरू होता है। जो नून लीग ने अपने ज़हन में एक तस्वीर कशी की हुई थी अक्टूबर तक जाने के लिए, वो ये था कि जी सफ़र का, यानी कि सफ़र के महीने में 40वां जो है उसके बाद जो है वो मामलात आगे लेके चलते, तो इस तरह अक्टूबर तक जो है वो मामला आगे चला जाता। अब अक्टूबर का महीना इसलिए इम्पॉर्टेंट था कि उसमें आप जानते हैं कि चीफ जस्टिस ने भी रिटायर हो जाना है, और बाकी और भी मामलात जो हैं वो भी होने वाले हैं। ख़वातीन व हज़रात, अब
مسئلہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی حکومت کو عمران خان نے لا کر ایک بند گلی میں کھڑا کر دیا ہے۔ بند گلی میں کھڑا کرنے سے مراد یہ ہے کہ یہ وہی حکومت تھی جو کسی صورت کوئی بات سننے کو تیار نہیں تھے، جو کسی صورت کوئی بات کرنے کو تیار نہیں تھے۔ اب پی ڈی ایم کی حکومت کا یا نون لیگ کا صرف ایک بڑا پوائنٹ جو ہے، میجر پوائنٹ، جس پر کہ عمران خان صاحب نے اب سے کچھ دیر پہلے ایک بڑی سٹیٹمنٹ بھی دے دی۔ انہوں نے کہا جی کہ نواز شریف کو واپس آنے کے لیے گنجائش نکالی جائے، یعنی کہ کوئی نہ کوئی رستہ جو ہے وہ نکالا جائے، نواز شریف کو واپس بلایا جائے۔ اب نواز شریف اگر پاکستان واپس آتا ہے تو نواز شریف تو عدالتوں سے ڈکلیئرڈ مجرم ہے، اور اب اگر نواز شریف واپس بھی آتا ہے تو چونکہ عدالت کو ایک آلریڈی اسٹامپ پیپر دیا ہوا ہے، تو میری اپنی عقل کے مطابق جو ہے وہ ایک اور کیس بھی بنتا ہے، اور وہ یہ کہ اس وزیر اعظم کے ساتھ مل کے ایک اسٹامپ پیپر دیا تھا کہ جی جو ہی صحت مند ہو جائیں گے واپس آ جائیں گے، تو وہ اس پہ بھی عمل درآمد نہیں ہوا۔ تو واپس آنے کے بعد نواز شریف نے جانا ہے جیل کے اندر، اور نواز شریف نے جیل کے اندر اس لیے جانا ہے، اور ان پہ چونکہ نااہلی سپریم کورٹ کی طرف سے ہے اور وہ اب الیکشن نہیں لڑ سکتے، تو یہ سپریم کورٹ کا آرڈر تھا، سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا، جسٹس آصف سعید کھوسہ کا فیصلہ تھا، انہی کا جنہوں نے ان کو کہ سسیلین مافیا کہا تھا کہ یہ ایک مافیا کے طرز پہ جو ہے وہ آپریٹ کرتے ہیں۔ اب نون لیگ کی اصل جو معاملہ ہے وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی طرح سے نواز شریف کو بھی ایک اور این آر او دیا جائے، اس کے کیسز معاف کر دیے جائیں، اور اس کو جو ہے وہ واپس سیاست میں لے کر آیا جائے۔ خواتین و حضرات، عمران خان نے یہ جو بات کی ابھی اب سے کچھ دیر پہلے، یہ سٹیٹمنٹ بڑی سٹیٹمنٹ تھی کہ نواز شریف کو واپس جو ہے بلائیں، اور ہم دونوں کو عمران خان کہتے ہیں کہ ای سی ایل پہ ڈال دیں۔ خواتین و حضرات، عمران خان صاحب قسمت کے وہ دھنی ہیں کہ اس وقت ان پر، بلکہ اس وقت کیا ہمیشہ سے قسمت کی دیوی جو ہے وہ ان پر مہربان رہی ہے، اور اگر نواز شریف پاکستان واپس آ بھی جاتے ہیں تو اس کا بھی ایفیکٹ جو ہے وہ عمران خان کے اوپر پازیٹیو آئے گا، کہ عمران خان کا ووٹ بینک آلریڈی بڑھ رہا ہے، اور ووٹ بینک جو ہے نواز شریف کے آنے سے اور زیادہ چونکہ تحریک پیدا ہوگی، سٹیٹمنٹس آئیں گی، تو عمران خان کا قد کاٹ جو ہے وہ ایک اور لیول پہ بھی پہنچ جائے گا۔ وہ تمام لوگ جو عمران خان کو سیاست کی بساط سے نکالنا چاہتے تھے، مٹانا چاہتے تھے، مولانا فضل الرحمان جیسے لوگ جو اس قسم کی سٹیٹمنٹس دیتے تھے کہ ہم نے ان کو سیاست سے آؤٹ کرنا ہے، فضل الرحمان پہ تو ہم بات کریں گے، لیکن اب منگل کے دن تک جو ہے وہ آ گیا ہے معاملہ کہ منگل کو جو ہے وہ ختمی فیصلہ جو ہے وہ ہوگا، کیونکہ اب ٹائم بہت کم رہ گیا۔ خواتین و حضرات، جو پی ڈی ایم کی حکومت اس وقت بند گلی میں اس لیے پھنس چکی کیونکہ اگر پی ڈی ایم کی حکومت نہیں مانتی تو بھی الیکشن جو ہے وہ 14 مئی کی ڈیٹ اپنی موجود ہے۔ عدالت نے آرڈر دینے کا بولا تھا، کل بھی نہیں آیا آرڈر، آج بھی نہیں آیا۔ میرا خیال ہے کہ عدالت جو ہے وہ بڑی دانش مندی سے کام کر رہی ہے کہ وہ بھرپور موقع دے رہی ہے سیاسی پلیئرز کو، پولیٹیکل پلیئرز کو، کہ وہ جو ہے خود بیٹھ کے معاملات کو جو ہے وہ حل کر لیں تو زیادہ مناسب ہے۔ اب یہ جو انہوں نے معاملہ کیا ہوا تھا کہ عمران خان کو صفحہ سیاست سے ہی ہٹانا ہے، اب وہ مجبور ہو گئے ہیں۔ دوسری طرف عمران خان اب بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کا پلان یہ ہے کہ یہ لندن پلان پہ عمل درآمد کرنا چاہتے ہیں۔ یعنی لندن پلان کا کیا تھا؟ لندن پلان یہ تھا کہ عمران خان کو بائی ہک اور بائی کروک جو ہے وہ ہٹا دیا جائے، یعنی بے شک ان کو جان سے مار دیا جائے، ان کی پارٹی کو جو ہے وہ بلیک لسٹ کر دیا جائے الیکشن کمیشن میں، عمران خان پہ عمر جو ہے وہ نااہلی ہو جائے اگر وہ زندہ بچ جاتے ہیں، تو اس طرح لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ نواز شریف کے لیے وہ پیدا ہوتی ہے۔ لیکن عمران خان نے قانونی جنگ جو ہے وہ جیت لی ہے خواتین و حضرات، اور اس وقت عمران خان اس سارے سنیریو میں اگر کوئی ایمرج کر کے ایک بڑا لیڈر کے طور پہ سامنے آ رہا ہے تو وہ عمران خان ہی ہیں۔ اب منگل تک جو ہے وہ معاملات آگے جا رہے ہیں، اور دونوں پارٹیاں یہ کہہ رہی ہیں کہ جی کسی قسم کا ڈیڈ لاک نہیں ہے، لیکن پس پردہ معاملات جو ہیں وہ نواز شریف کے حوالے سے معاملات جو ہیں وہ طے ہو رہے ہیں کہ نواز شریف کے لیے کوئی جو ہے وہ نرم گوشہ پیدا کیا جائے۔ میرا خیال ہے کہ نہ عمران خان صاحب اس پہ کچھ کر سکتے ہیں، اور نہ ہماری اعلیٰ عدلیہ اس پہ کچھ کر سکتی ہے، کیونکہ یہ ایک سپریم کورٹ کی ایک مہر لگ چکی ہے نواز شریف پہ کہ وہ ایک سرٹیفائیڈ نااہل اور چور جو ہیں وہ ڈکلیئر ہو چکے ہیں، بلکہ وہ ایک سرٹیفائیڈ مافیا کے طور پہ سپریم کورٹ سے ڈکلیئر ہو چکے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، یہ اب منگل والے دن جو ہے وہ معاملات مزید آگے جائیں گے، اور اس سارے سچویشن میں جو ہے
وہ عمران خان ایک وننگ اینڈ پر نظر آ رہے ہیں۔ نواز شریف پاکستان آتے ہیں تو جیل ان کا مقدر ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، انہوں نے آنا ہے اور جیل میں جانا ہے۔ دوسری طرف پی ڈی ایم، آپ ان سے بالکل 100% جو ہے وہ معاملات، آپ اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ بہت دودھ کے دھلے ہوئے ہیں اور سب اچھی اچھی باتیں کر رہے ہیں، تو ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ سب کچھ جو ہے وہ منوان اسی طرح تسلیم کریں گے اور سب اچھا ہے کیونکہ شکست جو ہے وہ ایک تو ہو چکی پی ڈی ایم کو، اور مزید جو ہے وہ الیکشن میں اسی لیے جانے سے گریزاں ہیں کہ وہاں پہ ان کو بڑی شکست کا سامنا ہے۔ تو منگل والے دن جو ہے وہ معاملات مزید انفولڈ ہوں گے، انشاءاللہ نئی سٹوریز کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔